حدیث ہے. اللہ بلند تر سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ والصلاة على أهلها أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى. یہ دن خصوصی طور پر اور مہینہ مخصوص و مقصود ہے جناب سیدہ طاہرہ. میں نے اسی مناسبت سے 30واں پارہ سورہ اللیل کی پہلی 3 آیات کو تلاوت کیا. وقت بالکل مختصر زیادہ کیونکہ کافی دیر ہو گئی 3-4 سال کا بھی نام لیا گیا پڑھنے کے لیے. بالکل اپنے وقت میں اور جو بات کرنی ہے ان شاء اللہ مکمل کر کے آپ سے اجازت لیں گے. دیکھیں اللہ نے اس سورہ کا نام سورہ اللیل رکھا. آخر کوئی تو لیل تھی پہلے. لیل پر نام رکھا. لیکن میرے بھائی قرآن اس وقت بنا ابھی میرے راتیں آئی بھی نہیں. یہ راتیں ابھی زمانے سے پہلے قرآن آئے. قرآن عالم سرمدی میں آیا. دنیا کو کیا خبر الرحمن و علام القرآن کب ہوا. کیونکہ اس کا نام خالق نے لیل رکھا. فرمایا صرف ذکر نہیں کیا آئل ہے لوگوں اور مفسرین حضرات اللہ نے صرف ذکر نہیں کیا. دیکھیے اب میں ذکر کے ذکر بھی ہو گیا لیکن ذکر کا انداز بدل گیا. دیکھیے سیدہ وہ کمال ہے جس کا ذاکر ہی اللہ. جس کا ذاکر اللہ ہو خدا جانے مذکورہ کیسا. سیدہ پاک کا ذکر نہیں ہوا میری طرف دیکھے میں جملہ کہوں. اللہ نے کیا کہا واللیل. اللہ سیدہ کی قسم کھا. قسم اللہ قسم کھا رہا ہے. اللہ ہو کے اللہ ہو کے قسم کھا. خدا جانے اللہ کے نزدیک قسم اس کی ہمیشہ کھائی جاتی ہے جو قسم کھانے والے کے نزدیک آلہ ہو. خدا جانے جو خود آلہ ہو اس کے نزدیک مقام سید آتا ہے. اللہ قسم کھا رہا ہے اور قسم کھائی جاتی ہے ہمیشہ. نو شرطیں ہیں قسم کی. قسم ہمیشہ کھائی جاتی ہے اس کی جو عظیم ہو. جلدی وہ ذات میں عظیم ہے سیدہ وجود میں عظیم. ابھی میں ابھی اشرا پر رہا ہوں لاہور میں سیدہ پاک کی. وہ بہت مشکل ہے مجھے راستے میں کہا وہ لاہور والا جا نہیں پڑا. لاہور والا نہیں پڑیں گے لیکن انشاءاللہ سنائیں گے آپ کہ مقام سیدہ. دیکھیے قسم ہمیشہ اس کی کھائی جاتی ہے
جو عظیم ہو، بس ایک لفظ کہنا ہے جو عظیم ہو. خدا جانے سیدہ کتنا عظیم ہے عظیم کے نزدیک. عادل ہو کے سیدہ کی قسم کھا، سیدہ کی قسم کھا رہا ہوں، عظیم عظیم. اور عظیم ہمیشہ ہمیشہ اس کو کہتے ہیں جس کے لیے جھکنا واجب ہو. اپنی آتی دنیا کو نہیں دے سکتا. عظیم ہوتا ہے جس کے لیے جھکنا واجب ہو. اب وہ عظیم سیدہ عظیمہ کی قسم کھا رہا ہے، میں جملہ پھر کہہ دوں، وہ ایسا عظیم ہے کہ اس کے لیے عبادت ہے. سیدہ ایسی عظیم ہے اس کے لیے تعظیم ہے. عبادت کا طریقہ بتایا، تعظیم صلاحیتوں پہ چھوڑ. تم اپنی اپنی صلاحیتوں پہ اپنی تعظیم، تعظیم کے لیے طریقہ مقرر نہیں ہے. اگر ایک لفظ کہوں کیا بہت، ایک لفظ کہنا ہے تعظیم. ان کے لیے تعظیم ہے، اللہ کے لیے عبادت ہے. عبادت کا نمونہ رسول ہے، تعظیم کا نمونہ اللہ ہے. اللہ کی عبادت کا نمونہ رسول، ان کی تعظیم کا نمونہ خود اللہ. خود اللہ حکم دے گا، اللہ نے کہا رسول تو سجدے میں چلا جا، حسین آ کے پشت میں بیٹھ جا. اور نمبر دو، جلدی باتیں مجھے ساری آتی نہیں سنانی. دوسری بات، عظیم اس کو کہتے ہیں جس کا، جس کے لیے تکبر کرنا واجب ہو. دنیا والوں تمہیں اللہ کی قسم تو نہیں دیکھا کہ اللہ قسم کھا رہا، اور قسم بھی لیل کی کھا رہا. ترجمہ کیا کہ آپ ایک تفسیر جا رکھی ہوں گھر میں، ترجمہ کیا اللہ کہہ رہا ہے مجھے رات کی قسم. یہ ترجمہ لکھا میرے بھائی، اگر نہ لکھا تو ذمہ دار میں. اللہ نے کہا، ترجمہ یہ کیا گیا، رات کی قسم ان کو ترجمہ کرنے والوں کو میں ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ رات روز آ رہی ہے یا نہیں، کل بھی روز آ رہی ہے، جو روز آئے اس کی قسم کھانا عادل کے خلاف. سمجھ آئیے میں کہ کیا کیے جانا. اب رات میرے خیال کمال یہ نہیں آتی رات، رات بھی ہے رات. اے رات، اسے پہلا چانس کرو، یہ ہے ہمارے اسلامی ملک، اس میں راتیں اسلام کے حوالے سے کچھ اور ہے. جہاں اسلام ہے ہی نہیں وہاں بھی تو رات آتی ہے. اب میں لفظ کروں، خدا کے لیے رات ترجمہ نہ کریں، رات لیل کا ترجمہ رات نہ کریں، نہ کریں. او مفسرین، نہ کریں لیل کا ترجمہ رات. اللہ ایسی رات قسم نہیں کھاتا جن کے اندھیروں میں گناہ ہوتے ہیں. سیدہ طاہرہ
یہ سیدہ طاہرہ کی اللہ قسم کا فرمایا مجھے قسم ہے فاطمہ کی. آگے کیا کہا؟ واللیل اذا یغشا, کہ جب اذا آ جائے نا اذا, پھر جواب قسم نہیں آئے. کتنی اللہ نے قسمیں کھائی ہیں جہاں اضافے باقی میں اضافہ نہیں لگا ہے, جہاں لگا ہے تو جناب سیدہ کا ذکر میں اضافہ آیا, باقی قسموں میں جواب قسم ہے. جب سیدہ کی قسم کھائی ہے جواب قسم بھی ختم کر, جواب قسم نہیں ہے. بن لائے رے بس بات ہوگی میرے پتر بھائی بھائی کر دیا. بن لائے رے اذا یخشا غاشے یا یخشا, ذرا بھائی گرے میں مل جاتا ہے زیادہ نہیں بننا گھبراتے. بن لے اذا یخشا, اللہ فرما رہا ہے مجھے قسم ہے فاطمہ کی, سیدہ طاہرہ کی, اذا یخشا جب وہ کسی کو چھپا لے. معلوم ہو اس وقت اور بھی کوئی ہے جنہیں سیدہ نے چھپا لیا, اور فرمایا تھوڑا میرے بھائی چھپا لیا ہے, عالم سرمدی کی بات ہو رہی ہے, دل کو چھپا لیا. اب میں ذرا دیکھنا اور واضح کر کے آپ تک پہنچانا چاہوں. پھر اللہ کہتا ہے مجھے قسم ہے سیدہ کی, توجہ فرمائے, صاحبان علم تصویر رکھتے ہیں اور کمال یا مرکزی جگہ ہے. اللہ فرما رہے مجھے قسم ہے فاطمہ کی جب وہ اپنی عصمت میں تیرا کو چھپا لے. عصمت میں تیرا کو, اپنی عصمت میں عالم سرمدی میں عصمت میں چھپا لے, اور مدینے میں چادر تطہیر میں چھپا لے. چھپایا یا نہیں چھپایا؟ جب چھپایا چھپایا چادر میں چھپایا, لفظ چادر آئی ہے لفظ, رسول نے کہا بیٹی چادر مجھے اڑوا دو. اے آقا تو چادر اوڑھنا نہیں جانتا, عالمین کا نبی ہے. کہنا ہاں ہاں میں جانتا ہوں, مگر اس کمال کی میں اوڑھ تو میں لوں گا لیکن انگلی لگانے والے عیسائی کرے. کیوں کہ مرد اور عورت میں دو باتوں کا فرق ہے, مرد دستار باندھنا بہتر جانتا ہے, مزدور چادر اوڑھنا بہتر جانتا ہے. سرکار نے چادر اڑھوائی تاکہ ہم جیسے جاہلوں کے انگلی نہ اٹھے. بیوی نے چادر اٹھا دی گتی نہیں پہ, بیوی کہتے ہیں جو ہی میں نے چادر اڑائی, او بے خبر لوگوں اے دنیا کو احرام کر کے بتایا کرو. او میرے بھائیو, جب بیوی فرماتے میں نے چادر اڑائی پھر میرا بابا کیا بن گئے؟ جیسے چودھری کا چاند ہو. میرا باپ نور بن گیا, نور اور کمال نور میں آ گیا. پھر میں جملہ کہوں, جس کی چادر رسول کی بشریت کو ختم کر دے اسے کی. جب وہ اپنی عصمت میں ان تیرا کو چھپا. اب اسی پہ تھوڑی سی بحث اور بات مکمل. اللہ کمال ہے, کسی بڑی لکھی بڑی امیر لوگ سو شہور اور سو چادر سو نبے کی مالک ہے, آپ کے اکلوں میں اللہ آتا ہے؟ وہ ہم تو غریب لوگ ہیں, تو کیا اللہ ہماری عقلوں میں آتا ہے؟ کسی کی عقل میں آتا ہے؟ مکے مدینے والے تھے, یہ تو کمال ہی آئے.
کیونکہ ہماری عقلیں ناقص ہیں, وہ کمال ہے, وہ کمال ہے. ہماری عقلیں ناقص ہیں, ہمارا علم ناقص ہے, ہمارے ادراک ناقص, ہم ناقص ہیں. ناقص میں کامل نہیں آتا, نہیں آتا میرے بھائی. اس لیے اللہ اللہ کمال ہے, عقل سے ماورا ہے, ٹھیک ہے. اب اس نے اس پورے عالمین کے نظام کو چلانا ہے مرید بن کر. علم کلام کی بحث کرنے اس کے میں صفات ثبوت دیا, میں مرید ہے یا نہیں. اچھا کتنے ہیں سارے صفات ثبوت دیے؟ کتنے ہیں میرے بھائی صفات ثبوت دیا؟ آٹھ. آٹھ نیم صفات ثبوتیا, ثبوتیا میں ثبوت, صفات اللہ کی ہے, ثبوت آل محمد. لمبی بحث میں کیا آتی ہے؟ اللہ مرید, مرید مانے ارادے والے. اللہ ارادے سے مرید نہیں بنا. اگر ارادے سے مرید بنے محتاج ارادہ ہو جائے, وہ محتاج ہو جائے وہ اللہ نہیں ہے. علم سے عالم نہیں بنا, محتاج علم ہو جائے. قدرت سے قدیر نہیں بنا, محتاج قدرت ہو جائے. اس کی ہر شے عین ذات, وہ کمال ہے. اب اس کمال کا ارادہ جب عین ذات ہے تو ارادہ ہوگا ایک. کتنے ارادے؟ ایک. سن لو نا, غور نہ, وقت ہو رہا ہے. ارادہ ایک. اگر اللہ ایک شے کے کئی ارادے کرے, کبھی یہ ارادہ کرے, کبھی یہ ارادہ کرے, کبھی یہ ارادہ کرے, ہر ارادے کی کیفیت الگ الگ ہوتی ہے. اللہ تو ہو جائے گا کیفیتوں والا. اللہ کیفیت اللہ میں ہے نہیں, جب ہے نہیں تو پھر ارادہ نہیں. چونکہ قیامت تک ایک, ایک لفظ اور بھی میں کہہ دوں, پتہ نہیں میری جہاں میرا خیال ہے کہیں ہے کسی مجلس میں, اللہ احد ہے, چودہ واحد ہے. وہ احد ہے, چودہ واحد ہے. جب جناب علی نے کہا اللہ واحد ہے, نے کہا اللہ واحد ہے, ایک آدمی کھڑا ہو گیا, صحیح اللہ واحد ہے. آپ فرمائے واحد ہے, مگر ایسا واحد نہیں جس میں گنتی شروع ہو جائے. گنتی اللہ سے شروع نہیں ہوتی. ایک تو بہت آگے, ایک تو گنتی اللہ سے شروع نہیں ہوتی. پوچھا گیا بولا کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ فرما انا والیوں میں نور واحد. گنتی شروع ہی آل محمد سے, کیونکہ وہ واحد ہے. اس واحد میں ارادہ ہوگا ایک, ختم ہوگی بات میری مکمل. ایک ارادہ واحد سے جو بھی شاید صادر اول ہوگی وہ بھی واحد ہوگی. الواحد لا یذکر عنہ الا الواحد. علامہ صاحب شیخ عبدالرحیم یہی آئے تھے, قوالی لوگ میں نے اس مسجد کی زیارت کی ہے جس کے افتتاح فرمایا تھا سرکار نے 1908 میں. وہ فرماتے ہیں وہ بھی واحد ہے, جو شاید ظاہر ہوگی وہ بھی واحد ہے. اس لیے اللہ نے کمال یہ کیا کہ ان 14 کو ایک بنایا. ایک ہو کے یہ ہے واحد الاصل. کیا مطلب ہوا؟ 14 ہو کے ایک, ایک ہو کے 14. 14 ہو کے ایک, ایک ہو کے 14. پیت وقت ایک بھی ہے اور 14 بھی ہے. ان میں وحدت بھی ہے, کثرت بھی ہے. وحدت کثرت علم کلام بھی بڑا پورا باب ہے میرے دوستوں, اور وہ سارا نہیں جانتا. یہ 14 ہو کے ایک, ایک ہو کے 14. اللہ نے ایک بنایا واحد الاصل, 14 کا ایک نور بنا کے, اپنے کل کمالات کا ان کو مظہر کل بنا کے
کمالات بالفعل دے کے اس دنیا میں بھیجا، تو ہی آئے کہا جاؤ میری توحید منواؤ، میرا اللہ منا منوا ہے ہے۔ جب یہ ایک ہو کے آئے نا، ایک ہو کے اللہ مسیح کا انصاف فرماتا، ایک ہو کے آئے مشیت الہی نہ گزرا، سب کچھ یہ ایک ہو کے دکھائیں گے۔ علم انہی سے ملے گا، حکمت انہی سے ملے گی، قدرت انہی سے ملے گی، نظر یہ آئیں گے، سامنے یہ ہوں گے، اعلان یہ کریں گے، کہیں گے وہ نہ نظر آتا ہے، نہ سامنے آتا ہے، نہ آ سکتا ہے، نہ پڑھے ان پڑھے لوگ تو کہیں گے سب کچھ یہی ہے، کہیں یہ یہی یہی نہ مانا جائے، سمجھ آئیے میرے بھائی، کہیں یہی یہی مانا جائے مسیح کے الہی میں گزرا۔ اللہ نے اس رسول کے ساتھ 12 اور رسول جیسے ساتھ ملا کے ان کو ہر قول و فعل و عمل میں شریک بنا کے، کیا یہ شریک ہو جائے، میرا اللہ شریک ہونا مانا جائے، شریک ہوئے ہے، یہ لا شریک ہے، شریک ہو ان کی شراکت ہوگی، شریک قول میں، شریک فعل میں، شریک عمل میں، شریک۔ شریک کو میں اپنے لفظوں میں سمجھاؤں، آنکھیں 14 ہیں، نظر ایک ہے، سمجھ آ گئی تو رہے ہیں، زبان 14 ہے، کلام ایک ہے، کلام ہے بڑی، دل 14 ہے، ارادہ ایک ہے، تیرا بالکل قول و فعل و عمل میں شریک کا، ان کی شراکت میرے لا شریک ہونے کی دلیل ہوتا ہے، لوگ مان لیں گے، مان لیں گے ان کو دیکھ کر، وزن نہیں دیا، کتنی بڑی بات ہے، ان کے شریک ہونے سے لا شریک مانا جائے گا، ہماری شراکتوں سے نہیں، 14 کی شراکت سے، 14 کی شراکت سے کیا ہو جائے گا، لا شریک مانا جاؤں گا، اطمینان ہو گیا، میں لا شریک اب مانا جاؤں گا، ان کی شراکت کی وجہ سے، پھر علم بشیا کے الہی میں گزرا، یہ 13 کے 13 مرد ہیں، تو سمجھ آ گئی کہ آج کا موضوع یہی، سارے مرد ہیں، ان میں تناسل تعلق نہیں ہے، اب اللہ نے کیا کیا، سیدہ کو ان کے درمیان میں کھڑا کر کے بعد سیدہ ان کو اپنی عصمت میں چھپا لیا، ادھر سیدہ نے عصمت میں چھپایا، ادھر قسم کھا کے کہتا ہے مجھے قسم ہے فاطمہ کی، جب اس نے 13 کو اپنی عصمت میں چھپایا، جب 13 کو چھپا لیا، سیدہ پاک نے 13 کو چھپا کے، اللہ نے کہا یہ دیکھ لو، یہ عصمت فاطمہ میں چھپائے گئے ہیں، چھپ گئے ہیں، یہ فاطمہ کا باپ ہے، یہ فاطمہ کا شوہر ہے، یہ فاطمہ کے بیٹے ہیں، سمجھ لو یہ شوہر باپ بیٹے ہیں، خدا نہیں ہے، ان کے باپ ہونے سے میں مانا جاؤں گا احد، اب اللہ نے کہا رسول اب کہہ دو کون ہو، اللہ ہو احد، کون ہو، اللہ ہو احد، کہہ دو وہ احد ہے، کہہ دو وہ احد ہے، جب رسول نے کہا کون ہو، اللہ ہو احد، جناب علی نے کہا اللہ الصمد، اس میں اعظم ہے اللہ الصمد، جناب علی نے فرمایا اللہ الصمد، محلے والوں سنو، ہائے حسن نے کہا لم یلد، سمجھ آ گئی، حسین نے فرمایا ولم یولد، سیدہ پاک نے فرمایا ولم یکن لہ کفوا، اللہ
رسول خدا مکہ میں ہے. مکہ کے لوگ آئے جو نہیں مانتے تھے رسول. ہر مولا ہم آپ کو مان لیں گے, آپ ہمیں معجزہ نوح دکھا. معجزہ نوح دوسرا ایک طریقہ ہے. ہمیں معجزہ ابراہیم علیہ السلام دکھا دیں, سرکار محمد دونوں دکھا دیتا ہوں, مان لو گے صحیح کوشش کریں. ہاں ہاں جو کوئی لکھا ہے میں وہی بولوں. سرکار نے فرمایا تھا تو جنہوں نے کہا تھا ہمیں معجزہ نوح دکھائے, نوح علیہ السلام کا معجزہ کیا ہے بابا؟ کشتی والا بھی آنکھوں میں صحیح یاد نہیں بیٹھے. وہ ہے طوفان نوح, وہ جو طوفان ہے, طوفان آیا تھا اللہ بھی طوفان اللہ بھی دیکھا طوفان. سرکار نے فرمایا جن میں کہا تھا کہ دان پہ لے گئے اچھا جناب یہ ہوا کہ سرکار نے بولا تم وہ ابو عبیش کے چلے جا لے کے کرو ابو یار حج بھی پہلی جگہ یہاں ایسے سنا اللہ کے سارے کٹھے گا. یہ جہاں صفا اور مروا کا پہاڑ ہے صفا سے سامنے ہو کے جو بڑا ہے پہاڑ کس کا نام ہے کوہ ابو قبیس. کوہ ابو قبیس یہ وہ اونچا جس کا بادشاہ نے وہاں کے محل بھی اپنا بنایا, اسی کے اوپر ہے وہ شک القمر بول جائے شک القمر یہی کرے گا مطلب شک القمر بھی بن جاتا. کیا رسول نے انہیں سے اشارہ کیا تھا چاند آسمانوں میں دو ٹکڑے ہو گیا اسی پہاڑی پہ چڑھ. سرکار نے فرمایا تم اسی پہاڑ پہ چڑھ جاؤ, جب تم چڑھ جاؤ گے زمین سے پانی نکلنا شروع ہو جائے گا, آسمان سے پانی آنا شروع ہو جائے گا. پہاڑ کتنا اونچا پہاڑ ہے, اتنے اونچے پہاڑ پر پانی آ جائے گا, مگر صفا مروا بالکل قریب ہے, نہ کوئی رکاوٹ ہوگی ادھر جائے گا ہی نہیں. اتنا اونچا بھی ہو جائے گا پانی, بانشان نہیں ہے بن بھی نہیں ہوگا, پانی جائے گا بھی نہیں, اسے آمر کا پانی مل جائے. آمر کا پانی ہے بند بن گیا, پانی اونچا ہو جائے جب تمہارا پہاڑ کے اوپر پانی آنا شروع ہو جائے پھر تمہارے قریب ہو کے تمہیں پانی اوپر چلا جائے تم دیکھیں گے اے میرے بھائی علی کو پانی کی سطح پہ کھڑا ہو امام ہوگا جو پانی پہ کھڑا ہو سکے. سرکار امیر المومنین پانی پہ کھڑے ہوں گے, ان زمین ہی کے فلوٹ پان جسار ہی کے فلوٹ, دائیں بھی بچہ ہوگا بائیں بھی بچہ ہوگا, تم ان میں سے کسی کا ہاتھ پکڑ لینا میں جاتا جاؤں گا, کسی کا ہاتھ پکڑ لینا میں جاتا. دوسرے سے کہا او فلاں میدان میں چلے جاؤ, آگ نکلنا شروع ہو جائے گی برسنا شروع ہو جائے گی اتنا قریب کہ جب آگ تمہیں قریب ہے کہ جلا دے تم فضا میں دیکھو گے ایک مستور ہوگی. بہت بڑی بات کر رہے ہیں جس کے حوالے سے آج کا دن منایا جا رہا ہے, مستور ہوگی, اس نے اپنی اوڑھنی چادر کا کونا نیچے کیا ہوگا تو تم اس کونے سے تعلق رکھنا آج بھول جائے گی. اس لیے فاطمہ کا نام ہے جہنم سے بچانے والی, مان کے بچ جاؤ دنیا جہنم سے نکلنا شروع کیا اوپر سے پانی نے برسنا شروع کیا اتنا بڑا پانی اونچا ہوتا گیا بکھرا نہیں. مولا کا پانی پہاڑ سے بھی اونچا ہو گیا, قریب تھا کہ ہم اس پانی میں ڈوبنے لگے. فرعنا علی الا متن الماء, ہم نے علی کو پانی کی سطح پہ کھڑا ہوا دیکھا.
وہاں یسار ہی کے پر دائیں بھی ایک بچہ تھا بائیں بھی ایک بچہ تھا فنادا علی نے علیہ السلام بے اعلیٰ سو کہی جناب علی نے ہمیں بلند آواز سے ندا دے کے کہا خذو بجدی وبہذا الطفلین او میرا ہاتھ پکڑ لو یا ان دو بچوں میں سے کسی کا پکڑ لو نظر پا جاؤ گے نہ پکڑو گے تو غار کے اسی نے جناب علی کا ہاتھ پکڑا، ایک کسی نے اس بچے کا ہاتھ پکڑا، انہوں نے ہاتھ آگے کیے ہوئے، پکڑنا ہم نے ہے، اسی وقت ہو گیا۔ وہی جو بچے انہوں نے کہا جناب علی کو تو روز دیکھتے ہیں مسجد میں بیٹھے ہوتے ہیں آپ کے ساتھ، یہ بچے کون ہیں؟ فرمایا یہ بچے جناب حسنین ہیں، ابھی دنیا میں آئے نہیں، ایسے امام مانو وہ بے خبر لوگوں بس نہیں ہو گئے بھائی، ایسے امام مانو اللہ ایسے امام مانو، یہ دنیا میں ابھی آئے نہیں، یہ جناب حسنین ہیں، ہماری مدد فرما رہے، وہ جو دوسرے آدمی آئے وہ جب آئے انہوں نے کہا مولا جب ہم گئے آگ بڑھنے اوپر سے برسنے لگی یا تک کے قریب ایک ہم جلنے لگے، ہم نے ایک بیوی کو دیکھا اس نے چادر نیچے کیے ہوئے دیا، اس کی چادر سے ہم نے تعلق کیا آگ بجھ گئی، سرکار نے خدا گواہ ہے کہا لوگوں مجھ سے پوچھو وہ کون ہے، لوگوں مدینے مکے والوں پوچھو وہ کون ہے، وہ ابھی اس دنیا میں آئی نہیں، وہی میری بیٹی فاطمہ، فاطمہ زہرا ہے، صرف ایک منٹ کا مسائل پڑھنا زیادہ وقت نہیں، 18 سال کی عمر میں اسی پاک بی بی کے سر کے بال سفید ہو، سیدہ سبحان اللہ رو لیا کہ بھائی آج دن ہی ایسا، آج امام زمانہ سفیا صاحب بیٹھے، خدا کرے پاک بی بی کی جد بی بی کا تعزیت لینے کے لیے بیٹھے ہیں اور رو رہے ہیں، صرف آنسو نہیں خون کے آنسو، بولا جلدی بھیج تاکہ میں انتقام لوں، ہائے ہائے ہائے، سال کے بعد جب سفید ہو گئے، صرف سفید نہیں ہوئے، 18 سال کے سن میں بی بی اسا کا سہارا لے کے گھر میں چلے، آپ کے گھر بیٹھ کے سوچے نا میرے بھائی کہ اسا کیوں لیتے تھے، 18 سال والا اسا لے کے کیوں چلتا تھا، خدا جانے اتنا زخمی تھی بی بی چل نہیں سکتی، جناب علی کو آتا دیکھتی وہی بیٹھ جاتی تاکہ علی علیہ السلام کو میری حالت معلوم نہ ہو، لیکن جناب علی آئے بی بی زیادہ رو رہی ہے، جناب علی آج دیدہ ہو کے بیٹھ کے کہتے ہیں شہزادی کو نیل خیر ہے آج کیوں رو رہی ہے، رو کے کہا آقا آج سلمان فارسی نے ایک بات بتائی ہے وہ بھی آپ کی، تبھی سے میں رو رہی ہے، جناب علی نے کہا کیا بتایا، فرمایا سلمان نے بتایا ہے مدینے کے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے، میرے خیال ہو گیا مسائل بہت بڑا مسائل ہے، مدینے کے لوگ آپ کو سلام نہیں کرتے، جناب علی نے رو کے کہا آگے تو نہیں بتایا، بی بی نے کہا مولا آگے کیا ہے، فرمایا میں سلام کرتا ہوں وہ جواب نہیں، خدا جانے کن حالات میں علی گزر رہے ہیں، کیا حالات گزرے ہیں، آخر دعوی مومن کرام اتر سامنے جناب وکیل آل محمد آکر آزاد صاحب اور